کہ ادب کا ہے یہ مقام، قوست سے ان کو دھو تبلی شجدا قدم، کوثر سے منہ کو دھو تبلے سیدا کا نام، کاغذ پہ پہلے سورہ مریم رکھ کرو کیا تب فاطمہ کی عزت و عظمت رقم کرو، وہ مخدومہ دونوں کے جو درمیان ہے، وہ مخدومہ دونوں کے جو درمیان ہے، وہ کونین میں اپنے بابا کی ماں ہے، وہ کونین میں اپنے بابا کی ماں ہے، نبوت کے قدموں میں ان کے قدم ہیں، انہیں ڈھانپتے مرتضیٰ آ رہے ہیں، دیکھ لو